أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من تشبه بقوم فهو منهم. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے درس میں اپریل فول کی تاریخی و شرعی حیثیت، اس سلسلے میں چند باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. محترم حاضرین و ناظرین، اسلامی تعلیمات سے دوری اور مغربی تہذیب سے مرعوبیت کے نتیجے میں مسلمانوں میں بہت سارے خرابیاں اور بہت سارا بگاڑ جو ہے پیدا ہوا ہے کہ مغرب سے آنے والی ہر چیز کو جو ہے مسلمان آج قبول کرتے چلے جا رہے ہیں. ان کے نزدیک آج وہی اچھا ہے جس کو مغرب اہل مغرب اچھا سمجھیں، اور وہی برا ہے جس کو وہ لوگ برا قرار دیں. تو اہل مغرب کی جو چیزیں مسلمانوں میں آج عام ہوئی ہیں اور روزمرہ زندگی میں جو ہیں بہت سارے رسم و رواج رائج ہو چکے ہیں، ان میں بہت ساری چیزیں ہیں جن میں برتھ ڈے منانا ہے، اپریل فول ہے، ویلنٹائن ڈے ہیں، اور بہت ساری خرابیاں ہیں، بہت سارے رسم و رواج ہیں جو ہمارے اسلامی عقائد سے ٹکرانے والے اور اسلامی تعلیمات کے بالکل منافی ہیں. اللہ اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جسے روکا ہے. انہی رسم و رواج میں سے جو ہے ایک اپریل فول کی رسم ہے. یہ رسم جو ہے اپریل کی پہلی تاریخ کو بڑی دھوم کے ساتھ منائی جاتی ہے. عربی زبان میں فول کے جو معنی آتے ہیں بیوقوف کے آتے ہیں، جس کے معنی بیوقوف ہیں. تو اپریل فول کے معنی، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اپریل کا جو ہے بیوقوف انسان. انسائیکلوپیڈیا انٹرنیشنل کے مطابق مغربی ممالک میں جو ہے اکم اپریل یعنی پہلی تاریخ کو جو ہے عملی مذاق کا دن قرار دیا گیا ہے. اس دن ہر کسی کو نازیبہ حرکات کرنے کی قانونی چھوٹ ہوتی ہے، اور لوگ جھوٹ کا سہارا لے کر جو ہے لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں. اب رہا مسئلہ سوال کے ابتدا، اس کی ابتدا کب ہوئی اور کس طرح ہوئی، اس کا پس منظر کیا تھا، تو اس سلسلے میں بہت ساری روایتیں ہمیں ملتی ہیں جن میں کیا ہیں بہت ساری غیر معتبر ہیں، جس کا اعتبار اہل علم نے اور مورخین نے نہیں کیا ہے. چند روایتیں ایسی ہیں جو معتبر ہیں، جن میں سب سے پہلی روایت یہ ہے کہ اسپین، جس پر جو ہے مسلمانوں کا کافی زمانوں تک جو ہے کئی صدیوں تک مسلمانوں نے وہاں حکومت کی، آج سے تقریباً 500 سال پہلے عیسائی جو ہے اس پر قابض ہوئے. انہوں نے جو ہے اس وقت وہاں جو مسلمان موجود تھے تمام کو جو ہے قتل کرا دیا. جو بچ گئے تھے انہوں نے اپنی جان کی حفاظت کے لیے خوف کھا کر جو ہے اپنے گلوں میں صلیب جو ہے لگا لی تھی، جو عیسائیوں کی خاص نشانی ہے، اور اپنے نام بھی بدل لیے تھے، اپنے نام جو ہے عیسائی نام رکھ لیے تھے. بظاہر ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ کوئی مسلمان اسپین میں موجود نہیں ہے، لیکن عیسائیوں کو یقین ہو گیا تھا کہ کچھ مسلمان ایسے بھی ہیں جو ظاہر تو کر رہے ہیں کہ ہم عیسائی ہیں لیکن اندر سے مسلمان ہیں. تو اس کا پتہ لگانے کے لیے انہوں نے ایک منصوبہ بند پلاننگ کی اور ایک سازش رچی، اور ملک میں اعلان کرایا کہ جو بھی مسلمان ہیں 1 اپریل کو جو ہے غرناطا نامی جگہ پہ جو ہے ان کو جمع ہونا ہے. اس طریقے سے ان کو یقین دلایا گیا کہ جو بھی وہاں آئے گا ان کو ہم جو بھی جہاں وہ جانا چاہتے ہیں مختلف ممالک میں اسلامی ممالک، وہاں تک ان کو پہنچا دیا جائے گا، اور اس بات کا ہر طریقے سے ان کو یقین دلایا گیا. تو جب مسلمانوں کو یقین ہو گیا تو 1 اپریل کو جو ہے غرناطا جگہ میں نامی مقام میں جو ہے اس جگہ پر جمع ہو گئے. تو تمام کو جو ہے بحری جہاز میں سوار کرایا گیا، جہاز وہاں سے چل دیے. جب عین
درمیانی سمندر آیا تو وہاں ان جہازوں کو جو ہے غرق کیا گیا، اس طرح مسلمانوں کو ڈبو دیا گیا اور وہ شہید کر دیے گئے۔ اور اس دن کو جو ہے انہوں نے اس دھوکے دہی کے بعد اسپین میں جو ہے پورے اسپین میں ایک جشن منایا گیا اور یہ خوشی منائی گئی اس بات پر کہ ہم نے ہماری دشمنوں کو یعنی مسلمانوں کو بیوقوف بنایا۔ بعد میں یہ دن جو ہے پورے یورپ میں فتح کا عظیم دن جو ہے بن گیا اور اسے انگریزی زبان میں جو ہے فرسٹ اپریل فول کا نام جو ہے دیا گیا۔ آج بھی عیسائی جو ہے اس دن کو اس یاد میں جو ہے بڑے اہتمام سے مناتے ہیں اور لوگوں سے بڑا سب سے بڑا جو جھوٹ بولتا ہے اس کو ایک بڑی رقم جو ہے ایوارڈ کے نام سے جو ہے اسے نوازا جاتا ہے۔ اسی طرح انہی روایتوں میں سے ایک روایت یہ بھی ہے، یہ واقعہ بیان کیا جاتا ہے کہ 21 مارچ سے جو ہے موسم میں کچھ تبدیلیاں ہوتی ہیں، ان تبدیلیوں کو بعض شر پسند عناصر نے یہ نام دیا نعوذ باللہ کہ قدرت ہم سے جو ہے مذاق کر کے ہمیں بیوقوف بنا رہی ہیں، لہذا لوگوں نے بھی جو ہے ایک دن مقرر کر کے قدرت کی پیدا کردہ مخلوق کو بیوقوف بنانا شروع کر دیا۔ اسی طرح اس سلسلے میں ایک اور روایت یہ بھی بیان کی جاتی ہے، ہندوستان کی تاریخ کے سلسلے میں ایک روایت یہ ملتی ہے کہ میسور کے جو ٹیپو سلطان، ان کی شہادت کے بعد ان کے جو ہے وفادار جو فوجی بچے ہوئے تھے ان کو بظاہر ایک جگہ سے دوسری جگہ بھیجنے کے بہانے جو ہے 1 اپریل کو خاص طور سے جو ہے ان کو بر صغیر سے جو ہے منتقل کرنے کے سلسلے میں ایک پلاننگ کی گئی اور اس طریقے سے ان کو دھوکہ دے کر جو ہے بحری جہاز پر ان کو سوار کیا گیا، ان کو غرق کیا گیا اور اس سے ان کا مقصد تھا کہ مسلمانوں کی تذلیل ہوں اور ان کا جو ہے مذاق اڑایا جائے، اس طرح دھوکہ دیا گیا اور اس کو جو ہے اپریل فول کا نام دیا گیا۔ اسی طرح متحدہ ہندوستان پر انگریزوں کے دور حکومت میں بھی جس دن سب سے زیادہ علماء اور اہل علم کو مشائخ کو جو ہے قتل کیا گیا وہ دن بھی جو ہے وہ تاریخ اپریل کی 1 تاریخ تھی۔ اس طرح اس دن جو ہے یہ جشن منایا گیا، ان کی لاشیں ان کو قتل کر کے درخت پر جو ہے ان کی لاشیں لٹکائی گئی تھیں۔ تو اس طرح کی کچھ روایتیں ملتی ہیں جس کے ذریعے ان لوگوں نے جو ہے اپریل فول منایا ہے اور آج بھی منا رہے ہیں۔ تو روایت چاہے کچھ بھی ہوں حاصل تو یہی ہے کہ دیکھیے اپریل فول جو ہے اس کی بنیاد یا تو مسلمانوں کے ساتھ دھوکہ دہی پر ہے یا قدرت کے نام پر جو ہے مذاق کا جواب ہے۔ کسی بھی حال میں اپریل فول کی رسم کو قابل تعریف اور لاحق عمل جو ہے نہیں کہا جا سکتا، مگر بدقسمتی سے دور جدید میں جو ہے عصر حاضر میں مسلمانوں کی ایک اکثریت کہہ لیں جو اسلامی تعلیمات سے دور ہیں اور اہل مغرب کی جو ہے تہذیب سے مرعوبیت کے شکار ہیں تو وہ لوگ بدقسمتی سے ان کی تقلید میں جو ہے اس طرح کی یہ جو ہے رسمیں جو ہے مناتے ہیں، ان کی پیروی کرتے ہیں جو کہ سراسر اسلامی تعلیمات کے خلاف ہیں۔ انشاءاللہ اگلے درس میں اس بات کی مزید وضاحت ہوگی کہ شرعی نقطہ نظر سے اس کا کیا حکم ہے، اپریل فول منانے کے سلسلے میں شریعت ہمیں اجازت دیتی ہے یا نہیں دیتی ہے، اس سلسلے میں انشاءاللہ اگلے درس میں کچھ باتیں بتائی جائیں گی۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں اسلامی تعلیمات کو سمجھنے اور اسی کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور اہل مغرب کے تقلید، ان کی اندھی تقلید اور ان کے نقش قدم پر چلنے سے اللہ تعالی ہمیں محفوظ رکھے۔ آمین ثم آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔